السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو استخارہ کرنے کا نہایت آسان طریقہ بتایا جائے گا، آپ خود گھر میں استخارہ کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ استخارہ کرنے کا نہایت آسان طریقہ، صلاۃ الاستخارہ کی دعا۔ محترم ناظرین، پلیز ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل نوٹیفیکیشن پر لازمی کلک کیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ چلیں ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ استخارہ دو چیزوں میں سے اچھی چیز کو طلب کرنا ہے جو ان میں سے ایک کی ضرورت رکھتا ہے، اور صلاۃ الاستخارہ یہ ہے کہ بندہ دو رکعت دن اور رات میں کسی بھی وقت پڑھے، ان کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد جو چاہے پڑھے اور سلام پھیرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھے، پھر وہ یہ دعا زبانی یا اوپر سے دیکھ کر پڑھے۔ اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله فاقدره لي، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان ثم رزني به. قال ويسمي حاجته، صدق الله العظيم۔